बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप देख रहे हैं कि जिस तरह ये हुकूमत और स्पीकर साहब ने जो रवैया अपनाया हुआ है इंतहाई काबिल मजम्मत है। यानी आप जो है ना, आप देख रहे हैं कि एक दफ़ा हमारी खुद मुलाकात हुई इनके साथ, और मुलाकात में स्पीकर साहब ने खुद, आपको पता है कि मीडिया में बात की कि आप लोग असेंबली में आए, और हमें जो उन्होंने अपनी तशरीफ बताई, उन्होंने कहा कि मैं इस तरह नहीं कर सकता, रिजिग्नेशन मंजूर नहीं कर सकता, और उसके लिए मैं एक एक को बुलाऊंगा और एक को इंटरव्यू करके करूंगा। तो सबसे पहले तो उसने वायलेशन ये की कि 35 का मंजूर की। क्या हम स्पीकर साहब से पूछना चाहते हैं कि क्या वो 35 लोगों को उन्होंने इंडिविजुअली इंटरव्यू करवाया? जो उसकी अपनी तशरीह है उसके मुताबिक उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है उसके मुताबिक उन्होंने कार्रवाई की नहीं की। फिर अभी हमने डिसाइड किया कि चलो, हम तो उसके हवाले से भी अदालत में नहीं जाना चाहते थे, लेकिन हम चाहते थे कि चलो जो बाकी हमारे एमएनएज हैं वो जाएंगे। अभी 35 मजीद मंजूर किए हैं, और बाकी जो इस वक्त जिसकी वो डी नोटिफाई नहीं, वो भी हमारे साथ है, सारे हमारे एमएनएज हमारे साथ है। अभी जाना चाहते थे कि हम सब स्पीकर को अपनी रिजिग्नेशन पेश करें कि आप या सबकी पे जो हम सारे आए हैं यहाँ, ताकि हम सब रिजिग्नेशन जो है ना उसको दो दे, उसकी जो प्रोसीजर करना है वो करें, ताकि जो हमारा मुतालिबा था कि 125 एमएनएज की रिजिग्नेशन मंजूर हो, वो भी भाग रहे हैं। यानी ये कानून के मुताबिक नहीं हो रहा, ये गैर कानूनी है और इमोरल है। ये समझते हैं कि ये बेसिकली चाहते हैं कि ये अपोजिशन लीडर भी अपना जो उनकी शहबाज शरीफ तकरीर करता है उसके लिए टैक्स बचाता है। ये जमहूरियत है, ये तो जमहूरियत के नाम पे खुला मजाक है। तो हम इसकी मुकम्मल मजम्मत करते हैं। अगर ये समझते हैं कि इस तरह एक अपना केयर टेकर गवर्नमेंट लाएंगे, हम किसी भी सूरत में इसकी केयर टेकर गवर्नमेंट को नहीं मानेंगे। मैं फवाद साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आपके सामने बात करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही है, इसी पे आ जाएगा। सही है, आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप देख रहे हैं कि हम एक मजबूर, लाचार और बेकस पार्लियामेंट के सामने खड़े। हमारे इस वक्त एमएनएज जिनके इस्तीफे इन्होंने कबूल नहीं किए थे, तमाम एमएनएज जिनको ये कह रहा था, स्पीकर कह रहा था कि 17 लोग मेरे से राब्ते में हैं, 18 लोग मेरे से राब्ते में हैं। मैं पूछता हूं इस डमी स्पीकर से, वो किधर गए हैं वो 18 लोग जो आपसे राब्ते में थे? यहां तो आज पूरी तरीके इंसाफ खड़ी है, और अपने कायद इमरान खान के एक इशारे के ऊपर उन्होंने इस्तीफे पेश किए हैं। पाकिस्तान में इससे पहले मरियम नवाज ने अपने 2 एमएनएस को कहा था इस्तीफा देने का। एक उनका जो कैप्टन सफदर के बड़े भाई थे, और स्पीकर साहब किसी वक्त आपको इंटरव्यू में बताएंगे कि पांव में गिर गए थे, रोना पिटना पड़ गया था कि स्पीकर साहब हमारा इस्तीफा ना करिएगा। सबसे पहले मैं तहरीके इंसाफ के इन तमाम एमएनएस को मुबारकबाद देता हूं, जिस तरह से वो पार्टी के साथ खड़े हुए, जिस तरीके से उन्होंने इमरान खान की और अवाम की ख्वाहिश का एहतराम किया और अपने इस्तीफे पेश किए। ये जो स्पीकर साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनकी हैसियत नहीं है। ये वो लोग हैं जिनके लिए कुर्सियां नीचे की गई हैं। ये बड़े नहीं हुए, कुर्सियां छोटी कर दी गई हैं, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान एक बहुत बड़े सियासी और मुआशी बहरान का शिकार है। पाकिस्तान इस वक्त, तमाम पाकिस्तान के बारे में यह खदशा है कि वो डिफॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ पे खदशा है हम श्रीलंका जैसी सिचुएशन की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन ये जो नेहरू बैठे हुए हैं, ये अपनी बांसुरी बजा रहे हैं। इन्हें पाकिस्तान के क्राइसिस की कोई परवाह नहीं है। आज पाकिस्तान में 2 असेंबलियों में और अब नेशनल असेंबली में इन्होंने इस्तीफे जो कबूल किए हैं, उसके बाद पाकिस्तान में 64% पाकिस्तान इस वक्त गैर नुमाइंदा है। 64% इस वक्त पाकिस्तान के लोगों ने नई मेंबरान मुंतखब करने हैं। ये जो 36% की हुकूमत है, जो इस वक्त ये जो हुकूमत बैठी हुई है, ये सिर्फ 36% पाकिस्तान की वोटों को ग्रैब करके चोरी चकारी से, धांधली से करके बैठी हुई है। इस हुकूमत को घर भेजना पाकिस्तान के मुफाद में है, अवाम के मुफाद में है और इदारों के मुफाद में है। मैं यहाँ पे इदारों को कहना चाहता हूँ, ये आज जो पाकिस्तान जो सूरत हाल फेस कर रहा है, ये गलत फैसलों की वजह से कर रहा है। ये आपकी गलत पॉलिसियां थी जिसकी वजह से आपने एक इंपोर्टेड हुकूमत को हमारे ऊपर मुसल्लत किया। इसको नजरसानी करें अपनी पॉलिसियों के ऊपर। आज सुप्रीम कोर्ट ने जो रूलिंग थी स्पीकर की, उसके मुताबिक इलेक्शन होने दिए होते, पाकिस्तान में कोई बहरान नहीं था। लेकिन आज
یہ بند کمروں کے فیصلے ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان کے عوام اتنے بڑے بحران کا سامنا کر رہے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہم تقریباً یہ جو نشستیں ہیں ہماری 81 MNA کی نشستیں جو ہیں ان کے اوپر استعفے قبول ہو چکے ہیں. باقی جو استعفے ہیں تمام MNAs یہاں پر موجود ہیں اور اسپیکر صاحب ہمیشہ کی طرح جو کرتے ہیں کہ کالے چور کی طرح جو ہے وہ پھر فرار ہو گئے. اب آج ہمارے سارے MNAs یہاں پہ موجود ہیں, ہماری ساری لیڈرشپ یہاں پہ موجود ہے. ہم یہاں پہ آئے ہیں کہ تمام استعفے فی الفور منظور کیے جائیں, پاکستان کے اندر عام انتخابات کا اعلان کیا جائے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان میں اگر آپ نے عام انتخابات نہیں کرائے, اداروں نے کردار ادا نہ کیا تو پاکستان کے عوام انشاءاللہ پاکستان میں عام انتخاب کرائیں گے انشاءاللہ تعالی. اسد عمر صاحب ادھر آ جائیں, نہیں مجھے اٹھنے دیں, ادھر گیٹ بند کر دیے. اچھا جی, بنیادی طور پہ جیسے فواد نے بول دیا کہ ملک جو ہے وہ ایک ایک دن جو گزر رہا ہے, ملک جو ہے وہ تباہی کے اندر دھستا چلا جا رہا ہے. جو ریجیم چینج آپریشن کر کر پاکستان کے اوپر امپورٹڈ ٹولہ مسلط کیا گیا ہے, اس نے ایسے پاکستان کے حالات پیدا کر دیے کہ 1971 کے بعد سے دیکھے نہیں گئے تھے. اسی لیے ہم لوگ تحریک انصاف, عمران خان صاحب ہر آئینی جو کام ہو سکتا ہے, ہر کوشش بشمول اپنی حکومتوں کو توڑنے کے وہ کرنے کو تیار ہیں اور کر دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کو جلد سے جلد ایک نئے جنرل الیکشن کی طرف لے جایا جائے, کیونکہ اس کے علاوہ علاج کوئی نہیں ہے اس گہری کھائی کے اندر جہاں پہ گرا دیا گیا ہے اور مزید جس کے اندر گرتے چلے جا رہے ہیں. اسی سلسلے کے اندر آج ہمارے تقریباً تمام MNAs جو ڈی نوٹیفائڈ نہیں تھے ابھی, وہ سارے آئے, یہاں پہ ملاقات ہوئی, اس کے بعد ہم اندر گئے ہیں. نہ وہاں پر اسپیکر صاحب ہیں, نہ ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں, نہ سیکٹری ہیں, نہ ایڈیشنل سیکٹری ہیں, پورا عملہ وہاں سے غائب ہے. مطلب یہ خوف کی حالت یہ ہے کہ ہم الیکشن مانگنے آ رہے ہیں, ہم استعفے دینے کے لیے آ رہے ہیں, ہمارے MNAs آ کر اپنا استعفیٰ پیش کرنا چاہتے ہیں اور وہ خوف زدہ ہو کے ڈر کے بھاگ کے پتہ نہیں کدھر چھپ گئے ہیں. لیکن یہ کب تک چھپتے رہیں گے؟ ان کو پاکستانی قوم کا سامنا کرنا پڑے گا اور انشاءاللہ تعالی جلد کرنا پڑے گا. اب یہ ملک جو ہے جنرل الیکشن ملتوی ہونا کسی صورت میں اب برداشت کر ہی نہیں سکتا, اور ہر وہ قوت, ہر وہ شخص, ہر وہ ادارہ جو پاکستان کی بہتری چاہتا ہے اس کو اس وقت معاونت کرنی ایک کام کی چاہیے کہ کس طریقے سے پاکستان میں جلد از جلد نئے انتخابات کرائے جائے. شاہ صاحب آپ آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, آج اسپیکر صاحب نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس نہیں, پارٹیزن ہیں. ان کا موقف کیا تھا؟ میں نے ان کو خط لکھا, اس خط کا انہوں نے مجھے مفصل جواب دیا. جواب میں وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کے اجتماعی استعفے قبول نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے ذاتی طور پر تسلی کرنی ہے کہ کسی ممبر نے دباؤ میں آ کر استعفیٰ تو نہیں دیا, اپنی خوشنودی سے دیا ہے کہ نہیں دیا. جب تک میں یہ تسلی نہیں کرتا, اور یہ عدالت کا فیصلہ ہے اور یہ مجھ پر, یہ میری آئینی ذمہ داری ہے. آج وہ اپنی آئینی ذمہ داری سے انہوں نے فرار اختیار کیا. ہم نے فیصلہ کیا آنے کا, انہوں نے اجلاس مؤخر کر دیا. ہم نے ممبرز کو ان کی خدمت میں جمع کر کے ہم جمع ہوئے. صبح ہماری پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا KPK ہاؤس میں. تمام ممبر جب پورے ہو گئے تو انہوں نے فیصلہ کر دیا, راتوں رات انہوں نے میٹنگ کی, اور جب ہمارا اجلاس جاری تھا تو انہوں نے 35 مزید ممبرز ڈی نوٹیفائی کر دیے. 11 ممبر پہلے ڈی نوٹیفائی کیے, 35 ممبر چند دنوں کے بعد کیے, اور 35 ممبر آج کیے. جو ہمارے بقیہ رہ گئے تھے ہم ان کو بھی لے آئے کہ آپ نے
जिस सवाबदीद के तहत इन 86 के लगभग मेंबर्स को डी-नोटिफाई किया है, तो जो बकिया रह गए हैं ये मौजूद हैं। आप यके बाद दीगर उनको बुला लें, उनसे पूछ लें, अपनी तसल्ली तशफ़ी कर लें और उनके इस्तीफे कबूल करें। उन्होंने ऐसा करने से गुरेज किया। अब जो वो कहते थे और जो कर गुजरे हैं उसमें तजाद है। सोचने की बात है ये तजाद क्यों है। ये तजाद घबराहट का आईनादार है। ये आवाम का सामना नहीं करना चाहते, ये अपनी मर्जी मुसल्लत करना चाहते हैं, ये अरेंजमेंट के तहत निज़ाम को चलाना चाहते हैं और आवाम के जो मसाइल हैं उस पर इनकी कोई तवज्जो नहीं। आज भी आप देखें मीडिया में खबर चल रही थी कि फलां केस से फलां शख्सियत को रियायत मिल गई। इनके जब तक केसेस मौजूद हैं ये असेंबली को तूल देंगे। ये जब तक अपने केसेस से छुटकारा नहीं पाएंगे ये असेंबली को खींचते चले जाएंगे। मईशत डूबती है, डूब जाए, इन्हें कोई सरोकार नहीं। इन्हें अपने ज़ाती मफादात मुल्क के मफादात से ज़्यादा अजीज़ हैं। ये पर्सनल एजेंडे को नेशनल एजेंडे पर फोकियत दे रहे हैं। स्पीकर साहब, आपने जितने हमारे मेंबर्स डी-नोटिफाई किए हैं ये बाकी मेंबर्स मौजूद हैं, आपके चेंबर में आए, आप इनको भी डी-नोटिफाई कर दें। आप उनका इस्तीफा कबूल करें। 50 के करीब जो 50 के करीब रह गए हैं उनको भी कबूल करें। जिस खौफ में आप मुब्तला थे, कभी आपको खौफ आया एतमाद के वोट का, हमें आपने उस आजमाइश में डाला पंजाब में। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो आजमाइश पर पूरे उतर आए, हमारे मेंबर्स तो 186 पूरा हो गया। आप अपने मेंबर्स को आजमाइश में डालने से भी कतरा रहे हैं। क्यों? इसका मतलब है कि आपकी सफ़ों में दरार पड़ चुकी है। आपके सफ़ों के अंदर वो यकसुई और वो यकजहती दिखाई नहीं दे रही जिसका तासुर दिया जा रहा था। आपके अपने हलीफ जो हैं वो आपसे नाला दिखाई दे रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि कराची में जो आपके हलीफ हैं उन्होंने पूरे प्रोसेस को बायकॉट किया। आप देख रहे हैं कि वहां किस किस्म का इलेक्शन कराया गया। आपने देखा कि इस्लामाबाद में किस तरह बल्दियाती इंतखाबात से फरार हासिल किया गया। तहरीक-ए-इंसाफ तसलसल से अपने मौक़िफ़ पर कायम है। यकनुकाती एजेंडा है नए इंतखाबात। हम चाहते हैं अवाम फैसला करे और अवाम सबकी सुनेगी, सुनकर फैसला करेगी। आप अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखें, हम अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखेंगे। और अगर आप समझते हैं कि आप कराची जैसे इंतखाबात करवा के असेंबलियां बनवा लेंगे और अवाम खामोश रहेंगे, ऐसा नहीं होगा। आपके सामने है 1977 के वाक़यात आपके सामने हैं। तारीख को मत भूलिए। 70 के इंतखाबात के नतायज आपके सामने हैं, 77 के इंतखाबात के नतायज आपके सामने हैं। अगर आपने ऐसा किया तो तारीख आपको कभी माफ नहीं करेगी, पाकिस्तानी अवाम और कौम आपको माफ नहीं करेगी। चुनाचे वाहिद रास्ता है, इस्तीफे कबूल कीजिए। हमने अपनी 2 हुकूमतें कुर्बान की हैं, हमने 2 असेंबलियां कुर्बान की हैं। इसलिए नहीं की कि आप अपने फैसले मुसल्लत करें और आप अपनी मनमानी करें, आप जमहूरी रिवायात को अपने पांव तले रोंद दें, इसलिए नहीं की। आज ये हुकूमत एक मरतबा फिर बेनकाब हो गई है। इनके पास कोई एक्शन प्लान नहीं है, इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। ये ना सियासी इस्तेकाम हासिल करने में कामयाब हुए हैं, ये ना मईशत को मुस्तहकम करने में कामयाब हुए हैं, और दहशत गर्दी फिर सर उठा रही है, ना उससे नबुर्द आजमा हो रहे हैं। कन्फ्यूजन का शिकार है और हम कौम को इस कन्फ्यूजन से निकालना चाहते हैं। स्पीकर साहब कहाँ हैं? आप कहाँ हैं? मेंबर्स आपकी तलाश में हैं, मेंबर्स आपकी तलाश में हैं। आप हमें बुलाते थे, हम आपको आज सदा दे रहे हैं। आइए इस्तीफा कबूल कीजिए। शुक्रिया सर। ये हमारी एमएनएज़ है ना, एक बात आपके सामने देखिए, इन्होंने गेट ही बंद कर दिया है। यानी ये तो स्पीकर साहब अपने औहदे की तौहीन कर रहे हैं। मेरे ख्याल में जो एमएनएज़ आ रहे गेट ही बंद कर दिया कि जो काबिल मजम्मत है।
جو ڈی نوٹیفائی نہیں ابھی کیے وہ بھی اپنی بات کرنا چاہ رہے ہیں. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں اسپیکر صاحب کے پاس کہ ہمارے تمام جو ممبران ہیں ان کے استعفے منظور ہونے چاہیے، لیکن وہ بھاگ گئے ہیں، اور جس طرح آج بھاگے ہیں اسی طرح پاکستان کی عوام ان کو الیکشن میں بھی بھگائے گی انشاءاللہ. جرأت پیدا کرو نا. کہتے ہو ہم بڑے دلیر ہیں، ہم بڑے سیاسی ہیں. بھائی فیس کرو. ہم نے جنہوں نے پارٹی نے لوگوں نے استعفے دیے، ہم بارہا دفعہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو منظور کرو منظور کرو منظور کرو. تو منظور کرو نا. آپ کہتے ہو ضمنی الیکشن، ہم تیار ہیں، کروائیں گے. ہر جگہ آپ کو شکست ہوگی انشاءاللہ. یہ آپ کا مقدر ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اس سے آپ جتنا مرضی بھاگیں آپ اس سے بھاگ نہیں سکتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ارکان اسمبلی ہم سب نے استعفے دیے ہوئے تھے، اکٹھے استعفے دیے تھے، اور جن کے استعفے ابھی تک نہیں منظور ہوئے وہ سارے ارکان جو ہیں یہاں پر موجود ہیں. اسپیکر صاحب کے دفتر گئے تھے، کیونکہ اسپیکر صاحب کی یہ شرط تھی کہ ہر جو ممبر ہے وہ آ کے اپنے استعفے میرے سامنے کہے کہ استعفے قبول کرے. ہم سب آج آئے اور اسپیکر صاحب دفتر چھوڑ کے بھاگ گئے. ابھی ہم یہیں کھڑے ہیں. اگر اسپیکر صاحب آنا چاہیں تو وہ سب ممبران جن کے استعفے نہیں قبول کیے انہوں نے ابھی تک، ہم کل دوبارہ آئیں گے. پھر ہم منڈے کو بھی آئیں گے، ہم سنڈے کو بھی آئیں گے، ہم منڈے کو بھی آئیں گے اور اپنے استعفے اسپیکر صاحب کو کہیں گے قبول کریں. اسپیکر صاحب کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اسپیکر صاحب کو چاہیے کہ وہ بیٹھتے اپنے دفتر میں اور ہمارے استعفے قبول کرتے، جبکہ وہ ہمیں بار بار ایک ہی وجہ بتا رہے ہیں کہ جی ارکان خود آئیں. جب ارکان خود آتے تو اسپیکر صاحب بھاگ جاتے. یہ کیا انہوں نے کھیل کھیلا ہوا ہے؟ جرأت کریں اور ساروں کے استعفے قبول کریں جو باقی ممبرز ہیں. میں اپنا استعفیٰ پبلکلی کہہ رہی ہوں. اگر اسپیکر صاحب سن رہے ہیں تو یہ 14 کروڑ عوام بھی سن رہی ہے اور اسپیکر صاحب بھی سن رہے ہیں کہ میں اپنا استعفیٰ پبلکلی کہہ رہی ہوں کہ میں اپنا استعفیٰ دے رہی ہوں اور وہ قبول کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم بھی جو ان ارکان میں سے ہیں جن کے استعفے ابھی تک منظور نہیں ہوئے، اور آج ہم اسمبلی میں اس لیے ہی آئے ہیں اپنی پارٹی کے ساتھ کہ آج ہم اپنے استعفے پیش کر کے جو انہوں نے اپنی تصدیق کروانی ہے اسپیکر صاحب نے، آج ہم تصدیق کرنے کے لیے اپنے طور پر آئے ہیں. اسپیکر صاحب نے آج تک ہمیں کوئی خط نہیں لکھا کہ آپ آئیں اور اپنے جو استعفے ہیں ان کی تصدیق کریں. الحمدللہ ہم پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. پارٹی نے آج پھر ہمیں بلایا، ہم اس کی تصدیق کے لیے یہاں پر موجود ہیں، اور جب پارٹی کہے گی ہم اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار ہیں. میرا حلقہ 161، میرا نام میاں محمد شفیق. میں آج اپنا استعفیٰ جو ہے اس کی تصدیق کے لیے یہاں پر موجود ہوں. بہت مہربانی. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم ادھر سب آئے ہیں اپنے استعفے دینے کے لیے. میرا حلقہ ہے NA23 451. ملک انور تاج میرا نام ہے. میں آج بذات خود ادھر آیا ہوں. اسپیکر صاحب سے میرا یہ درخواست ہے کہ فوراً اپنے اسمبلی میں آ جائے. ہم استعفیٰ دینے کے لیے آئے ہیں اور پبلکلی ہم یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ ہم استعفیٰ دینا چاہتے ہیں. ہم نے پہلے بھی استعفیٰ دیا تھا، آج بھی دیں گے، اور اگر آج آپ بھاگ گئے، آپ کے سیکرٹری سب بھاگ گئے، تو کل ہم دوبارہ حاضر ہو جائیں گے اور انشاءاللہ ادھر استعفیٰ دے دیں گے. تھینک یو. میرا نام اس کے آگے بولیں. میں بڑے عرصے سے کھڑا ہوں. آپ بول دیں. میری ایک بات ادھر آواز نہیں آئے گی. ذوالفقار بھائی پیچھے آ کے مائک پہ آ جائیں. مائک میں آئے. آپ بول دیں. میگیری صاحب ایک منٹ سر. چلیے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام بریگیڈیئر ریٹائرڈ راحت امان اللہ بھٹی. میں MNA ہوں NA 119 شیخ اوپرا 1 سے، اور میں ہمیشہ اس پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوں. پچھلے 15 سال سے میں اس پارٹی میں ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ ہمارا مشن کیا ہے. میرے لیڈر کا مشن ہے اس ملک کو بچانا ان درندوں سے اور آگے لے کے چلنا تاکہ یہ ملک ترقی کر سکے. پہلے دن جب ہم نے استعفیٰ دیا میں نے ممبران سے بات کی اور اب بھی
میں بات کر رہا ہوں اور میں ہمیشہ کرتا رہا کہ یہ اس ملک میں کچھ کرنے نہیں آئے سوائے یہ اس ملک کو برباد کرنے آئے ہیں. ایک ہی ان کا مشن ہے اور جتنی جلدی ہم ان سے چھٹکارا پائیں گے اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہوگا اس ملک کے لیے. تو یہ ابھی کیوں بھاگ رہے ہیں ہم سے؟ اس لیے کہ ابھی شاید ان کے کچھ کیسز رہتے ہوں گے وہ انہوں نے ختم کرا دیا یا اور کوئی. آپ دیکھیں جب ہم گئے 18 ارب تھے, ابھی 4.5 ارب رہ گئے اور 2 مہینے گزر جائیں گے. ان کو تو کوئی قرض دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو مہربانی کر کے اسپیکر صاحب بھاگنے کی بجائے ہمیں فیس کریں. ہم ادھر ہیں, ہمارے استعفے قبول کریں, ہم ادھر ہی ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضا نصر اللہ کومن جی, میں فیصلہ آباد سے ایم این اے ہوں. ہم بڑی دیر پہلے اپنے لیڈر کے کہنے پہ استعفے آلریڈی سبمٹ کر چکے ہیں اسپیکر صاحب کے پاس, اور ابھی تک چونکہ ہمارے استعفے جو سے وہ قبول نہیں ہوئے تو ہم آج اس کی کنفرمیشن کے لیے آئے ہیں کہ جی ہم اپنا استعفیٰ دینا چاہتے ہیں. اور آج میرا خیال ہے کہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام یہ سن رہی ہے کہ ہم اپنے استعفے جو سے ہیں آلریڈی سبمٹ کر چکے ہیں اور ہمارا استعفیٰ جو سے وہ قبول ہونے چاہیے. یہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ ہم آلریڈی اپنے استعفے دے چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد یعقوب شیخ ہے اور ڈیر اسماعیل خان سے میں منتخب ہوں NA 39 پہ, اور میں آج یہاں پہ حاضر ہوا ہوں. اور میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسپیکر صاحب نے آج جمہوری روایات کا کو خراب کیا ہے اور ان کا تاخت و تاراج ہوا ہے ان کے اس اصول کا کہ جو جمہوریت کے لیے بات کی جاتی ہے. ہم جمہوریت کے اس عمل میں آج یہاں اپنا استعفیٰ پیش کرنے کے لیے آئے ہیں. ہمارا استعفیٰ حاضر ہے. آپ آج استعفیٰ نہیں لیں گے, ہم کل آئیں گے, کل نہیں لیں گے, پرسوں آئیں گے. جب تک ہمارا استعفیٰ قبول نہیں ہوگا ہم یہاں پہ حاضر ہوتے رہیں گے. بہت شکریہ. میرا نام ذوالفقار علی خان ہے جی, NA 64 چکوال. میں نے پہلے بھی اپنے لیڈر کے حکم پہ استعفیٰ دیا تھا اور آج ہم سب پھر جو باقی رہ گئے ہم اکٹھے ہوئے ہیں اور آپ سب کے سامنے آپ گواہ ہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے استعفے قبول کیے جائیں تاکہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہو سکیں اور یہ ملک کسی جانب ترقی کی جانب بڑھ سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سالم محمد خان منصورہ سے NA 13 سے میرا تعلق ہے اور میں پہلے بھی 2 دفعہ استعفیٰ دے چکا ہوں. آج بھی ہم استعفیٰ دینے کے لیے آئے ہیں. جس طرح اسپیکر صاحب نے باقی سارے استعفے منظور کیے تو ہماری بھی یہی گزارش ہے کہ ہمارے استعفے بھی اس طرح آج انہوں نے جو دروازہ بند کیا ہے, جو گیٹ بند کیا ہے, میں کہتا ہوں جمہوری روایات کا جنازہ نکالا ہے کہ سارے MNAs یہاں پہ کھڑے ہیں. تو ہم استعفیٰ دے چکے ہیں اور ہم یہی کہتے ہیں کہ استعفیٰ اگر آج منظور نہیں کرتے ہم نے کل پھر آنا ہے, پرسوں پھر آنا ہے, جب تک ہمارے استعفے منظور نہیں ہوتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مختصر بات, ہم سارے MNA جن کے ابھی تک استعفے انہوں نے منظور نہیں کیے سارے کھڑے ہیں, سارے آ کے استعفیٰ دینے آئے تھے مگر اسپیکر صاحب یہاں پہ نہیں ہیں. ہم نے استعفیٰ دے چکے ہیں. اب بھی اگر انہوں نے نہ لیا پھر کل آئیں گے, پرسوں آئیں گے, ہم دھرنا دیں گے اور استعفیٰ دے کے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام رائے مرتضیٰ ہے, ساہیوال سے میرا تعلق ہے. ہم نے عمران خان صاحب کے حکم پر پہلے دن سے استعفیٰ دیا ہوا ہے. آج تمام PTI کے ممبرز استعفیٰ دینے اسمبلی آئے لیکن اسپیکر صاحب وہاں پر نہیں ملے, وہ یہاں سے بھاگ گئے ہیں. اسپیکر صاحب جمہوری آدمی بنتے ہیں, وہ بڑی جمہوریت کے علمبردار بنتے ہیں. انہیں چاہیے کہ فراخ دلی سے یہاں بیٹھیں اور جو ممبر استعفیٰ دینے آئے ان کے استعفے قبول کریں. انہوں نے اسمبلی کو بے توقیر کیا, ہم اس چیز کی بھی مذمت کرتے ہیں. بہت شکریہ. نماز کا ٹائم ہو گیا. آج ہم سب MNAs یہاں پر اسلام آباد میں موجود ہیں اور ہم اس لیے آئے ہیں کہ ہم نے جو استعفے دیے تھے اس کی تصدیق کرنے کے لیے ہم یہاں پر موجود ہیں. اسپیکر صاحب نے یہ جو بٹس اینڈ پیسز میں ہمارے MNAs کے استعفے منظور کیے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. ہم سب نے اجتماعی استعفے دیے تھے, ہمارے اجتماعی طور پر استعفے جو ہے منظور کیے جائیں. ہم پھر آئیں گے اور آتے رہیں گے جب تک اسپیکر صاحب ہمارے استعفے جو ہے منظور نہیں کریں گے.